ہمارے ایک مولی صاحب نے بھی کتے پال کر کے رکھا تھا، میں گیا کہنے لگے مولی منظور آپ کو پتہ نہیں یہ کتیا، جس کتیا کا یہ بچہ ہے وہ کتیا 6 لاکھ روپے میں بک چکی ہے، یہ بہت نسلی کتے ہیں۔ میں نے کہا بھائی اس دنیا کے اندر کم نسل میں ہوں، باقی کتے تو سارے کم نسلی، کم نسل تو ہم ہی ہیں۔ مولوی حضرات نے بھی نسلی قسم کے کتے رکھنا شروع کر دیا، اور وہ کتا بڑا خوش قسمت ہے، گاڑی میں آج بھی ہم آ رہے تھے ایسے اسپیشل گاڑی، ہمارے ساتھی اشارہ کر رہے تھے کہ کتا اس میں فرنٹ پہ سوار تھا۔ اس کی ماں جو کتیا ہوگی وہ کتنی خوش قسمت ہے، اس کی دعائیں لگ گئی کہ بیٹا اس کا مولوی سائیکل پہ گھوم رہا ہے اور وہ یہ ہے کہ اسپیشل قسم کی کاروں میں، بہت بڑی بات ہے۔ یہ وہ ترقی یافتہ قوم ہے، اور پھر جا جا کر کے، پھر جا جا کر کے اللہ آپ کا بھلا کرے، وہ کہیں گے کہ بیٹا یا بھائی جان، کتے کا نام رکھا بھائی یا بیٹا یا چاند یا بابو یا تارا، یہ کتوں کے نام ہے، چاند بابو یا تارا، یا بیٹا یا بھائی جان، بھائی جان ادھر آ جا۔ اس کا دشمن کائنات میں مولوی ہے بھائی، کتا اس کا بھائی ہے، کتا اس کا بھائی ہے، اور کتے کو بلا کر کے تلاشی لے کہ اس بندے کے پاس ہیرون وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ کالج اور یونیورسٹی کا علم اس نے حاصل کیا 10-15 سال، باہر سے بھی جا کر کے علوم حاصل کر دیے، لیکن اس کا آخری استاد کتا ہے، آپ سمجھے نہیں بات۔ 10-15 سال اس نے لگا دیے، لیکن ہوا کیا کہ آخری استاد اس کا وہ کتا ہے، بھائی جان ادھر آ جا، بھائی جان ادھر آ جا، آپ سمجھ رہے ہیں۔ کوئی مولوی، کوئی عالم، کوئی حافظ، کوئی مفسر، کوئی محدث، کوئی غوث، کوئی کتب، کسی کے شجرے علمیہ کے اندر آپ کو کوئی کتا نہیں ملے گا۔ سلسلۃ الاولیاء اولیاء کی زنجیر ہے، یہاں سے لے کر کے آسمان تک اولیاء کی زنجیر ہے، اس میں سارے کے سارے مفسرین، محدثین، علماء کرام، اولیاء کرام وہ جڑے ہوئے۔ مجھے یاد ہے میں حضرت اقدس حدیث پڑھا رہے تھے، شیخ الحدیث مولانا سلیم اللہ خان رحمۃ اللہ علیہ، جو کہ شہید فی سبیل اللہ مفتی نظام الدین کے بھی استاد، حبیب اللہ مختار رحمۃ اللہ علیہ کے بھی نوری ٹانگ کے محتم، ان کے بھی استاد، مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد رفیع کے بھی استاد، حضرت شیخ الاسلام مولانا محمد تقی کے بھی استاد، مولانا عبد المتین کیمل پوری کے بھی استاد، مولانا جمشید رحمۃ اللہ علیہ تبلیغی بزرگ آپ نے دیکھا ہوگا، ان کے بھی استاد، بڑے بڑے اکابرین کے استاد۔ ایک دفعہ مشکات پڑھاتے ہوئے آج وہ قبر میں چلا گیا، میں آپ کو بتا دوں، تپائی پر اس طریقے قبر میز پر جا کر کے اپنے دستے مبارک کو اس طرح مارا، کہنے لگے کہ ہم اگر جنت میں نہیں جائیں گے تو کسی کا باپ جائے گا، ہم بہت کچھ کر سکتے تھے، ہم باقی میدانوں میں کام کر سکتے ہیں، لیکن ہم نے اپنی ساری زندگیاں اسی کے لیے وقف کی ہے، اور ہم جنت نہیں جائیں گے تو کسی کا باپ جائے گا۔ اس قسم کے جملے اللہ کے لاڈلوں کو جچتے ہیں، جن کا میرے رب کے ساتھ مضبوط تعلق ہوتا ہے۔ جب 313 کی جماعت جب بدر میں داخل ہو گئی، یہ تو عذاب دے رہے ہیں آپ مجھے، 313 کی جماعت کو جب بدر میں بغیر ہتھیاروں کے غیر مسلح ہو کر کے جب وہ داخل ہو گئے، اور وہ مسلح 1000 سے متجاوز زائد، آپ فرما رہے اللہم ان تہلک ہذہ العصابۃ فلن تعود فی الارض ابدا، بخاری میں، میرا رب، میرے پروردگار، یہ 313 کی میری پونجی اگر یہ ہلاک ہو جائے گی، آپ کے آسمان و زمین میں عبادت کرنے والا کون ہوگا؟ کوئی بھی نہیں ہوگا، زمین میں آپ کی کوئی عبادت نہیں کرے گا۔ یہ میرے پیارے کے لاڈ کے الفاظ ہیں، اللہ کے ساتھ تعلق ہے۔ یہ اگر کوئی شیخ الحدیث یہ جملہ کہے گا تو پھر وہ شیخ الحدیث واجب التعزیر ہے، اس شیخ الحدیث کو کہا جائے گا کہ تو گمراہ ہے، بے ایمان آدمی ہے۔ اللہ تو قادر مطلق ہے کہ اللہ کے لیے کیا مشکل ہے؟ اگر یہ سارے زمین والے یہ سارے ہلاک ہو جائیں تو خدا کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ لو نشاء لجعلنا منکم ملائکۃ فی الارض یخلفون، چاہوں تو تمہیں ہلاک کر دوں، تمہارے جگہ پر فرشتے آ جائیں، اور وہ یہ ہے کہ یہاں پر یہ ہے کہ میرے ذکر و اذکار دین کو چلائیں، اور فرشتے یہ ہے کہ وہ آپ کی جانشین بن جائیں، میرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ لیکن اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اگر میرے 313 کی پونجی جو میں نے اپنی بڑی محنت سے تیار کی ہے،
اگر ان کو آپ ہلاک کریں گے کافروں کے ہاتھ سے تو آپ کی عبادت کرنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ علماء کہتے ہیں کہ یہ انتہائی قرب اور انتہائی تعلق، انتہائی ولایت کا، آخر نبوت کا آخری درجہ ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں۔ آپ کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی۔ مولوی داؤد کو کہہ دو کہ میری داڑھی کو پکڑے، مولوی خبیب کو کہہ دو داڑھی کو پکڑے، پھر دیکھ لینا، لیکن یہ کہ میرا بچہ مجھ سے قریب ہے وہ میری داڑھی کو پکڑ سکتا ہے، وہ اس کو جچتا ہے۔ جو قریب ہوتا ہے وہ اس طرح فرماتے ہیں کہ یہ قرب کے الفاظ ہیں، یہ قرب کے الفاظ ہیں۔ آج بدر سے بھی جا کر کے پتہ کروں، میں یہ کر رہا تھا کہ آخری استاد اللہ آپ کا بنا کر وہ کتا ہی ہو گیا۔ ہمارے سلسلے شجر علمیہ کے اندر اس قسم کا کوئی استاد نہیں ہے۔ میرے شیخ حضرت اقدس مولانا سلیم اللہ خان رحمت اللہ علیہ، رئیس المحدثین، جو 23-24 دن کے اندر قرآن مجید بھی حفظ کر کے تراویح سناتے تھے، 23-24 دنوں میں اللہ کے بندوں 25 دنوں میں قرآن یاد کرنا۔ لوگ کہتے ہیں کہ یہ مولوی بابا، یہ مولوی تھوڑا سا اے بی سی ڈی، یہ اس فرق کو درمیان سے ہٹا دو تو آپ کو پتا چلے کہ ملا کیا ہے۔ حقائق کی بات آپ کریں گے، اے بی سی ڈی کا یہ آپ تعلیم یافتہ ہے اور ملا بے تعلیم ہے، جاہل ہے۔ مولوی عالم جاہل ہے اور آپ تعلیم یافتہ ہے، کہ اے بی سی ڈی یہ تعلیم ہے آپ کے پاس، اس کو آپ تعلیم کہتے ہیں، ورنہ ملا کے کمالات کا آپ کو علم نہیں ہے۔ علامہ اقبال، ڈاکٹر اقبال میں سلام پیش کرتا ہوں، بڑے آدمی ہیں۔ اقبال بڈھا ہو گیا اور پی ایچ ڈی کی ڈگری کئی سال کے بعد اس نے حاصل کی۔ بنوری ٹاؤن کے استاد، جامع فاروقیہ کے سابق استاد، 18 سال 19 سال جامع فاروقیہ میں پڑھاتے رہے، شیخ الحدیث مولانا سلیم اللہ خان کے شاگرد، مفتی نظام الدین، 21 دن میں 700 صفحات کی کتاب لکھ کر کے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کر۔ اس کے بعد تو کیا کہے گا؟ میں نے خود میں 6-7 سبق بھی پڑھا کر امامت، جامع فاروقی کی امامت 28 سال میں نے کی، 2 مہینے میں نے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی۔ یہ کیا ہے، آپ کا کون سا کمال ہے، کیا ہے کہ جو میں عرض کر رہا ہوں کہ یہاں ہمارے شجرے کے اندر کوئی کتا نہیں ہے، ہم کسی کتے سے مسئلہ نہیں پوچھتے اور کتے کے ذریعے سے اپنے مسائل حل بھی نہیں کرتے۔ ہمارے مسائل کا حل، میں عرض کر رہا ہوں، یہ شجرہ اس قسم کا شجرہ علمی ہے۔ شیخ الحدیث سلیم اللہ کو دیکھیں گے، ان کے استاد شیخ العربی والعجم حسین مدنی رحمت اللہ علیہ کو دیکھیں گے۔ حضرت اقدس مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں یہ سمجھتا تھا، لوگ کہتے تھے کہ حسین مدنی بڑے بڑے، اتنا بڑا بزرگ ہیں، میں کہتا تھا شاید مبالغہ کرتے ہوں گے، ہوں گے لیکن اتنے نہیں ہوں گے۔ مجھے الہام ہو گیا کہ کائنات کے اندر بزرگ تو بہت ہے، پہنچے ہوئے 3 سرکار ہیں، پہلا نمبر 1 عرب ہے، تیسرا بھی 1 عرب ہے، دونوں شام کے، دوسرا نمبر حسین احمد مدنی ہے۔ یہ ولی اللہ کی جماعت ہے۔ دارالعلوم دیوبند کی چوکیدار اور مطبخ والے بورچی، وہ بھی ادھر روٹی پکاتے تھے تو ادھر ان کی زبانوں پہ قرآن کی تلاوت ہوتی تھی۔ یہ دیوبند اس طریقہ پر نہیں ہوا کہ یہ سارے کے سارے دیوبندی، بلکہ اگر آپ ناراض نہ ہوں، بلکہ آپ ناراض نہ ہوں، افغانستان سارا دیوبندی ہے۔ آپ اگر برداشت کر سکے تو افغانستان، جن کے ہاتھ میں زمانے میں اقتدار ہے، وہ کون ہے؟ سارے دیوبندی، وہ سارے دیوبندی ہیں۔ اس میں سینکڑوں میرے اپنے شاگرد ہیں جو بڑے بڑے منصبوں پر، اس لیے کہ میں بھی پرانا ماسٹر ہوں۔ اور ایک سال میں ابھی 450 تو علماء میرے فارغ ہو گئے، اور دور تفسیر میں 1.5-2 ہزار تو اس میں ہوتے، تو سال میں 2-2.5 ہزار تو میں تیار کرتا ہوں۔ دور تفسیر میں 1.5-2 ہزار تو اس میں لوگ ہوتے ہیں، تو ہمارے شاگرد سینکڑوں۔ یہ سارا سلسلہ دارالعلوم دیوبند کا ہے۔ اور ہماری دنیا کے اندر دو طاقتیں تھیں، لا الہ الا امریکہ، لا الہ الا روس، لا الہ الا امریکہ، لا الہ الا روس، لا الہ الا امریکہ، لا الہ الا روس۔ لیکن ان کی الوہیت کو ختم کر کے خاک میں ملایا کہ تم مخلوق ہو، تم رب نہیں ہو۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ بتا دیا۔ کالی پگڑی نے ایسے کتوں کو بھگایا کہ ان کی نسلوں کی نسل یاد رکھیں گے۔
اس طریقہ پر ان کو بتا دیا کہ لا الہ الا امریکہ نہیں ہے، لا الہ الا روس بھی نہیں ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ترمذی جلد ثانی میں ایک حدیث آتی ہے، یا اللہ سب سے زیادہ مضبوط اور قوی کون سی مخلوق ہے؟ اللہ نے فرمایا کہ لوہا ہے. فرمایا اس سے زیادہ قوی؟ فرشتوں نے پوچھا اس سے زیادہ مضبوط؟ فرمایا کہ وہ آگ ہے جو اس کو جلا کر کے بھسم کر کے راکھ بنا کر کے چھوڑ دیتی ہے لوہے کو بھی. کہا آگ سے زیادہ مضبوط؟ فرمایا کہ پانی ہے جو اس کو بجھا دیتا ہے. پانی سے زیادہ مضبوط طاقتور؟ فرمایا اس سے زیادہ طاقتور ہوا ہے، طوفان ہے کہ جو پانی کو بھی بکھیر دیتی ہے. کہا ہوا سے بھی زیادہ مضبوط؟ فرمایا صدقہ ہے جو کہ تمام مصیبتوں کو طوفانوں کو صدقہ ٹال دیتا ہے. بس حدیث یہاں پہ ختم ہو گیا، حدیث ادھر ختم ہوگی. میں اپنے ساتھیوں سے کہتا ہوں کہ پھر صدقہ سے زیادہ مضبوط مولوی صاحب جو اس کو ہضم کرتا ہے. جی ہاں، صدقہ سے زیادہ مولوی صاحب اس کو ہضم کرتا ہے. یہاں محسوس نہ کرے ہمارے بعض مولوی ہوتے ہیں تو ایسے ایسے پیٹ، میرا خود بھی نکلا ہوا بیٹھ بیٹھ کر کے پڑھا پڑھا کر کے. بعض حضرات جاتے کہتے ہیں الحمدللہ ہمارا بہت بڑا مدرسہ ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. بلاول کو مبارک ہوں کہ زرداری کے وارث ہیں، فضل الرحمان کو مبارک ہوں کہ بیٹے اسد ان کا وارث ہیں، اور اللہ آپ کا بھلا کریے کہ شہباز شریف کو مبارک ہو کہ اس کا بیٹا وارث ہے. لیکن یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں نا، اور کالج اور یونیورسٹی والے، آپ کو بھی مبارک ہو. لیکن یہاں وہ سلسلہ نہیں ہے، یہاں سلسلہ کیا ہے؟ العلماء ورثۃ الانبیاء، محمد رسول اللہ کے وارث. وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّسُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا وَإِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمَ. کوئی ماسٹر ان میں نہیں آتا. شیخ الحدیث سلیم اللہ خان صاحب، شیخ العربی والعجم حسین المدنی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ، اور قاسم العلوم والخیرات محمد قاسم ابن اسد النانوتوی، فقیل امت رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ، دونوں شیخ الہند کے استاد، ان کے استاد حضرت شیخ شاہ عبدالغنی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے استاد ہیں شاہ محمد اسحاق، شاہ محمد اسحاق رحمۃ اللہ، شاہ عبدالعزیز، شاہ عبدالعزیز شاہ ولی اللہ جن کو احمد بن عبد الرحیم کہا جاتا ہے، شاہ ولی اللہ ابو طاہر محمد بن ابراہیم الکردی، ابو طاہر محمد بن ابراہیم الکردی اپنے والد ابراہیم الکردی سے، اور وہ شیخ صفی الدین احمد بن محمد سے، ابو المواہب احمد بن علی سے، اور وہ شیخ شمس الدین محمد بن شہاب الدین سے، شمس الدین محمد بن شہاب الدین رحمۃ اللہ علیہ، شیخ الاسلام زین الدین زکریا الانصاری سے، حافظ ابن حجر اسقلانی سے، ابن حجر اسقلانی ابراہیم احمد سے، ابراہیم احمد التنوخی رحمۃ اللہ علیہ، ابو العباس احمد بن طالب سے، وہ ابو علی حسین بن مبارک سے، ابو علی حسین بن مبارک ابو الوقت عبد الاول سے، وہ ابو الحسن عبد الرحمن المظفر سے، اور وہ نقل کر رہا ہے ابو محمد عبداللہ بن احمد سے، ابو محمد عبداللہ بن احمد، ابو عبداللہ محمد یوسف بن مطر الفربری سے، وہ امام بخاری سے، وہ احمد بن اشقاب سے، وہ محمد بن فضیل سے، وہ عمارۃ بن القعقاع سے، وہ ابو ذرہ سے، وہ ابو ہریرہ سے، ابو ہریرہ پیارے محمد سے، پیارے محمد جبریل سے، جبریل اللہ سے.